बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश और नेपाल को फ्री हैंड मिल गया। भारत पर हमले की तैयारियां शुरू। जंगी जुनून में मुब्तला मोदी के होश ठिकाने लग गए। सरहदी तनाज़ा जंग की सूरत हाल इख्तियार कर गया, जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान का मोदी के खिलाफ ख़तरनाक फैसला। चीन ने भी हमायत का ऐलान कर दिया। अमेरिका ने भारत को ख़बरदार करते हुए पाकिस्तान या चीन पर हमले की हमाकत पर संगीन नताइज से मोदी को आगाह कर दिया। और दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि भारतीय वज़ीर दाखिला अपनी सरकार पर क्यों बरस पड़े, भारतीय फ़ौज को भी ना बख्शा, जबकि आर्मी हेडक्वार्टर और मोदी की खामोशी मुहम्मा बन गए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की इंतहा पसंद पॉलिसी और जंगी जनून की बदौलत भारत चारों तरफ से घेरा जा चुका है। वो बैक वक्त चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश के साथ सरहदी तनाज़ात खड़े कर चुका है और ये सब ममालिक भारत को सबक सिखाने के लिए मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो चुके हैं। पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से ताज़ा तरीन खबर ने मोदी के होश उड़ा दिए हैं। 4 ममालिक की फ़ौज को फ्री हैंड मिल चुका है और मोदी हुकूमत खित्ते के अमन के लिए एक खतरा बन चुकी है। भारत में मोदी से पहले भी कई वज़रा गुजरे हैं। पाकिस्तान के साथ कशीदगी हर दौर में बढ़ती या कम होती रही है, लेकिन अब मोदी के दौरे हुकूमत में भारत की जानिब से ऐसे इकदाम उठाए जा रहे हैं जिनसे खुद भारत का वजूद खतरे में पड़ चुका है। एक ही वक्त में 4 पड़ोसी ममालिक से सरहदी तनाज़ा पैदा करना कहाँ की अक्लमंदी है। RSS का ताहयात रुकन मोदी समझता है कि जिस तरह वो भारत में मोदी अक़लियतों को कुचल रहा है, इसी तरह वो पड़ोसी ममालिक का भी यही हाल कर सकता है। इस महदूद सोच रखने वाले मोदी को जंग के नताइज का या तो अंदाज़ा नहीं है या फिर वो महज अपनी इंतहा पसंदाना नफ्सियात को तस्कीन पहुँचाने के लिए अपने मुल्क की 1.5 अरब आबादी को ख़तरे में डालना चाहता है। तभी वो अपनी भारतीय अवाम से असल ज़मीनी हक़ाइक़ छुपा कर इन्हें सब अच्छा का लॉलीपॉप दे रहा है। चीन के मामले पर भी पहले इसने अपनी अवाम को ये बताया कि भारतीय फ़ौज चीन को शिकस्त दे चुकी है। ताहम भारतीय अवाम को सच का तभी पता चला जब चीन ने असलियत सारी दुनिया को दिखा दी। आज भारतीय अवाम भी अपने वज़ीर आज़म मोदी की जंगी पॉलिसियों पर गुस्से में हैं। भारतीय अवाम इस हकीकत को समझ चुके हैं कि मोदी अपनी इंतहा पसंदाना सोच के बायस भारत को जल्द ले डूबेगा। मोदी हुकूमत की गरूर पर मबनी तोसी पसंदाना पॉलिसियाँ नाजी नज़रियात के मुताबिक हैं। नाजीज़म की तर्ज पर मोदी अपने अखंड भारत की तोसी पसंदाना पॉलिसियों पर कारबंद है, लेकिन मोदी की ये सोच भारत के ही बंटवारे कर रही है। मोदी सरकार के अज़ाइम ने पड़ोसी ममालिक को मजबूर कर दिया है कि वो भारत के साथ अब दो हाथ करे। बांग्लादेश में भारत के सिटीजनशिप एक्ट को लेकर काफ़ी बेचैनी पाई जाती है। मोदी हुकूमत के नेपाल और चीन के साथ सरहदी तनाज़ात हैं और मकबूजा कश्मीर की भारत में गैर कानूनी शमूलियत जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। चीन के साथ तनाज़ात भारत की बदनामी का बायस बन रहे हैं और बारहा शिकस्त से भारत आपे से बाहर हो चुका है। जबकि पाकिस्तान के साथ सरहदी कार्रवाइयाँ भी सारी दुनिया के सामने हैं, बल्कि अपने इंडियन ड्रामों से मुतासिर होकर मोदी अक्सर पाकिस्तान के खिलाफ भी पुलवामा जैसे ड्रामेबाजियाँ करता है, जिनका सच दुनिया के सामने आ ही जाता है। मोदी दरअसल भारत के माथे पर बदनामी का झूमर है, सिर्फ और सिर्फ भारत को दुनिया में जलील और रुस्वा करने से भरपूर है। फाशिस्ट मोदी हुकूमत भारत की अक़लियत के लिए भी खतरा बन चुकी है। भारत में बसने वाले हिंदुओं की अक्सरियत का मानना है कि मोदी के होते हुए इनको किसी बैरूनी दुश्मन की ज़रूरत ही नहीं है। हिंदुत्वा के नज़रियात पर कारबंद मोदी हुकूमत ने अगर अपनी इंतहा पसंदाना कार्रवाइयाँ ख़त्म ना की तो बहुत जल्द भारत दुनिया के नक्शे से मिट जाएगा। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत को किसी भी जारियत का भरपूर और मुंह तोड़ जवाब देने के लिए अस्करी क़यादत को फ्री हैंड दे दिया है। भारतीय दरअंदाजी
تباہیوں اور کچھ عرصے سے مسلسل کی جانے والی سرحدی خلاف ورزیوں کو دیکھتے ہوئے بر وقت کسی بھی بڑے اقدام کو بغیر کسی رکاوٹ اور دیر کے بنانے کے لیے اہم ترین فیصلہ کیا گیا ہے، اور یہ خبر بھارتی افواج خاص طور پر سرحدی علاقوں میں تعینات فوج کے اوپر بجلی بن کر گری ہے، کیونکہ اس صورت میں ان کے ملک کو پاکستان کی طرف سے کسی بڑی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ فی الحال بھارت کو چین کے ہاتھوں جس شکست کا سامنا ہے، پاکستانی وزیر اعظم کا یہ بڑا اور اہم فیصلہ کسی قیامت سے کم نہیں ہے۔ کسی بھی ملک کی اعلیٰ قیادت کا یہ فیصلہ ایسی صورت میں کیا جاتا ہے جب دشمن ملک اپنی گندی نظریں اس ملک پر جما کر بیٹھا ہو، تب اس ملک کی سالمیت اس ملک کی اولین ترجیح بن جاتی ہے۔ یہ فیصلہ گزشتہ دنوں بھارتی فوج کی پاکستان کی سرحد کے ساتھ راجستھان سیکٹر میں غیر معمولی حرکت کی اطلاعات ملنے پر کیا گیا ہے۔ بھارت نے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے راجستھان علاقے میں گھسنے کی کوشش کی، لیکن پاک فوج کی بروقت کارروائی نے بھارتی فوج کو پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ پاکستان کی اعلیٰ سول اور عسکری قیادت اس صورتحال سے آگاہ ہے، جبکہ چینی فوج کے ہاتھوں لداخ میں مار کھانے کے بعد بھارت بری طرح بکھرا گیا ہے۔ دوسری جانب نیپال نے بھی بھارت کو آنکھیں دکھا دی ہیں، جس سے بھارت شدید اندرونی دباؤ کا شکار ہے، اور ہمارا احمق دشمن اپنی بکھراہٹ میں ہمیشہ ایسے فیصلے ضرور کرتا آیا ہے جس سے اسے مزید بدنامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ معروف پاکستانی دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت اس صورتحال میں پاکستان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے اور کوئی جھوٹی کہانی تراش کر اپنی عوام کو بے وقوف بنانا چاہتا ہے۔ بزدل دشمن صرف جھوٹ کے سہارے ساری دنیا میں حق بجانب ہونا چاہتا ہے۔ اعلیٰ قیادت کا کہنا تھا کہ جس طرح انڈیا کو چین کے ساتھ محاذرائی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اسی طرح اگر اس نے پاکستان کے ساتھ سرحد پر کوئی ڈرامہ کرنے کی کوشش کی تو اس سے منہ توڑ جواب ملے گا۔ پاکستانی مسلح افواج بھارت کی کسی بھی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں، جبکہ آج آرمی چیف کے زیر صدارت ہونے والی کور کمانڈر کانفرنس میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ کسی بھی تصادم کی صورتحال میں انڈیا کا ڈٹ کر مقابلہ کیا جائے گا، اور اس بات کا بھی اعادہ کیا گیا کہ کشمیر میں بھارت کے مظالم اور دہشت گردوں کی کھلم کھلا حمایت کو پاکستان پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز کرے گا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس ہوئی۔ فورم کو قومی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ کور کمانڈر کانفرنس میں ملک میں پرتشدد واقعات کے مسلسل کمی پر اعتماد کا اظہار کیا گیا، جبکہ شرکاء نے افغان امن عمل میں پیش رفت پر اطمینان کا اظہار بھی کیا۔ اس کے علاوہ اس بات کا عزم کا اظہار بھی کیا گیا کہ مغربی ہمسایہ ممالک میں قیام امن کے لیے قومی اداروں کے ذریعے کوشش کی جاتی رہے گی۔ کور کمانڈر کانفرنس میں اس بات پر اتفاق کر لیا گیا کہ انڈیا کی جانب سے کسی بھی کارروائی کا ڈٹ کر مقابلہ کیا جائے گا۔ پاکستانی قیادت کی جانب سے یہ اہم ترین فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب چین کے ہاتھوں بھارت کی فوج کی ٹھکائیاں اپنے عروج پر ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں مشرقی لداخ کی وادی گلوان میں چینی فوج کے ساتھ جھڑپ میں ایک کرنل سمیت کم از کم 20 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت اور 34 دیگر لاپتہ ہونے کے بعد بھارت میں کھلبلی مچ چکی ہے۔ بھارتی آرمی چیف جنرل MM ناروے نے مبینہ طور پر مقبوضہ کشمیر کے پٹھان کوٹ فوجی اڈے کا طے شدہ دورہ منسوخ کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں، اور اس سے قبل اطلاعات میں کہا گیا تھا کہ وزیر خارجہ SJ شنکر سے 3 بھارتی مسلح افواج کے سربراہان کی ملاقات کی توقع ہے۔ دوسری جانب لداخ کے علاقے میں چینی فوج سے جھڑپ میں کرنل سمیت 20 سے زیادہ بھارتی فوجیوں کی ہلاکت پر خطے میں کشیدگی بڑھ گئی ہے، اور حالات تیزی سے اب کسی بڑے فوجی معرکے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ عالمی ماہرین اسے تیسری جنگ عظیم کی ابتدا قرار دے رہے ہیں۔ بھارتی قیادت کی جانب سے اشتعال انگیز بیانات پر چین کی دھواندار جنگی دھمکی کے بعد امریکہ نے نئی دلی کو اتفاق و تفہیم سے کام لینے کا کہا ہے۔ ہندو انتہا پسندی کے پرچارک بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے لداخ میں چینی فوج سے جھڑپ میں 20 سے زائد بھارتی فوجیوں کی ہلاکت پر اپنے رد عمل میں کہا تھا کہ ان کا ملک امن کا خواہاں ہے، لیکن بھارت کو تنگ کرنے پر چین کو جواب دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ 15 جون کو وادی گلوان میں لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر ہونے والی جھڑپ پر بھارتی وزیر اعظم کا باقاعدہ طور پر پہلا بیان یہی تھا۔ اس سے پہلے انہوں نے خاموشی اختیار کیے رکھی، تاہم ان کی مدر پارٹی یعنی RSS کے دہشت گرد بھارت بھر میں ایسی کارروائیاں کر رہے تھے جس میں چین کا غصہ بھارت میں بسنے والے اقلیتوں پر اتارا جا رہا تھا۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے
ہمارے چینل ملک آفیشیل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔